السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں دوستوں آج میں مچھلی کے شکار کے لیے ایک لانگ ڈرائیو پہ نکلا ہوں دوستوں دوستوں یہاں پر ایک بڑا تلو ہے اس کے اندر بہت ساری راہو فش ہے کر کے لوگ بول رہے ہیں دوستوں اس وجہ سے میں یہاں پر شکار کرنے آئی ہوں دوستوں آتا آتا ہی گھر سے شکار کرنے کے لیے کچھ آٹا بنا کے لے کے آیا دوستوں اس میں رائس برانڈ پاؤڈر یعنی کونڈا اور تھوڑا میدا ساتھ ہی ساتھ بسکٹ یہ تین بھی مکس کر کے ایک آٹا مدہ بنا کے لے کے آیا دوستوں کیونکہ گل کو اسے لگا کے ڈالنے سے زیادہ راہو فش پڑتی کر کے ایک امید دوستوں انشاءاللہ آج اچھی مچھی پڑنا کر کے امید کر کے کھیل رہا ہوں دوستوں دیکھیں گے آج کیا مچھی پڑتی گی دوستوں ہمارے چینل کو آپ نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے اگر ہمارا ویڈیو آپ کو پسند آیا تو لائک ضرور کر دیجئے گلا لگتا ہے گلا لگتا ہے دیکھو نہیں اب اکڑتی چھوڑ ڈالے چار ڈالے پکڑنا چار گلا بھی تڑ گئی
कहीं पकड़।